سال بار معیشت سے انتہائی غریب مسکین وقت وقت قرض داران ترسا مسیح تات کن بھی تسائیں میں گو اللہ وائد آئیں ہمیں گے دعا لوٹ اللہ منا دنیا دار کام میں گو اللہ رسولہ گو وائد آئیں ما اللہ رہا خرچ کنا ملی سائیں فرمائیں تسائیں میں غربت ٹھیک ہے بکتہ ٹھیک ہے لیکن اگر دیگر تو آت وارز کری اگر دیگر تو آرز کری سائمی دومی سائمی دکا اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دست کرو سائن نبی الانبیاء امام الانبیاء دست کرو کنو کوئی معمولی مسئلہ ہے نہیں کاری کبو بزر ہوئے تھی ہمارا ذات پر دو چیار سائے چیار سائے چیار سائے ایک بڑی مال بھی تھی بات جتیا تمرا مدینہ جتیا درا گل جمعہ وقت کا گل جنا جنا گل عیداں کا اخیر اللہ تبارک و تعالی آئے ہزار مہینہ زکات فرض کلا رجب المرجبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر اطراف علاقہ میں واسطا ہوئی عامل دیمدہ سنا کہ برای زکاتہ وصول کرنے بے آئے اسی اگر مال زکات گرگا کسرنا اسی ارتا ٹھیک ہے ماں پتہ زندہ سوچا چھی مسئلہ ہے چھی مدیے چھی معاملہ ہے ماں اپنے ہمراہ ملا مشورہ کرنے انکار کرنے انکار لیکن ماں نبی ہے ملا ہوں ماں ولی بچہ نو ماں ہر انگی ارسو پیغام بنائے پھر استادہ ہوں ماں ہمارا مرد حکم ہے باقی ہر مرد ماں زکات کرتا آن یا انکار کرا اللہ تبارک و تعالی جل شانہ ہوا سورہ توبہ لفا آیت نمبر 74 تا 76 لفا سال بائے واسطہ فرمائے تھے قرآن مذمت فرمائے تھے فرمائے تھے ومنہم من عہد اللہ او ہما مردمہ کے ولی اللہ کو وائدہ خود اللہ ان آتانا من فضلہی کہ اللہ تبارک و تعالی اگر ولی فضل و کرمہ مارا دا لَنَصَدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ مردہ مارو اللہ نہ مار لٹائیں نہ مدیا دی صدقہ کرنا لَنَصَدَّقَنَّ مَا صدقہ کرنو وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ اور مَا صَالِحِينَ دیو فَلَمَّا اللہ فرمینے ہما وقتی کہ آتا ہم ماہر مدی داہا مہمان یار مدی داہا من فضل ہی ولی کرمہ گون باخلو بخیلی کھلی او پیغمبر ہے کاشد تکرائی تھی مدی اگا کھلی پیغمبر ہے کاشدار مسکدہ تھی ولی مدی اگا کھلی باخلو وتولو وهم معرضون ولی پارا گرتا اعراض کھلی بخیلی کھلی بدبخت بھی سب اور تو بڑا آت کا نبی آولا بدی مدی پیش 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 اور ابو بکر صدیق کو منا تھی مدی ضرورت نہ پیغمبر آتے زکات کو عمر فاروق کا رات کا عمر فاروق کا انکار عثمان زنو رہنا کو رات کا انکار کو آخری رادر تو عثمان غنی ہے دورہ گئی مامی سو اللہ بنو سائے دوستان جی نا بخاری شریف لافا مسلم شریف لافا اور مشکات شریف صفحہ نمبر 137 لفظ یہ واقعہ عجیبیں لکھنی ہیں بخاری شریف لفظ کہ اللہ تعالیٰ بھی یہ فرشتہ زندہ تھا یہ کوڑ بیماری والا ہے یکے گنجایا یکے نابینا ہے سائے مرد یکے گنجایا یکے کوڑی ہے یکے نابینا ہے چمہ کوڑ ہے کہ بروشاں ٹھیکاں پریشنال گوشتی ہر پسندی دائیں مالے ہمارے یک یک دائیں مارے گی کوڑ والا گرات کا دس چرہیں تھی دربی گا گوشتی بابا تھا مالا تھی محبت ہیں گوشتی سے میں مالا لاچی ہوں گا یا لاچی ہے آج کا گنجا گر پیپلی دلستنی برمان دلستنی نہ ریشنی نہ بروتے نی نہ سارا اپنے ہمیں کا سو چتوشی لوشی دس شہریں تھی پوٹات کرتی بیٹی تھا مال پسند نے اس کی منا گوخ پسند گوخ ہے دس آج کا ہمارا کھو رہا گر نہ بھی نہ کہیں یا چم لیستا
ترا تھاں مال پسند 10 چرت کمائی چکا سمجھی سی سمجھی نہ بھی ترا تھاں مال پسند سی منا سائیں بز پسند بزے جنا جنا کئی سالاں آ ہمیں کا بھی سنا لکا پتی مالانی مزہ ان کا بھاگیا بھی سی اللہ تعالیٰ ہما ہی فرشتہ دوبارہ دے حقیری لباس میلا کچیلا نئے جانے سستی ہیں نئے جاندار بھیڑی ہستے میلا جلڑو انسانی شکل لو ہیں آج کا مکوڑیا گر کہ بابا منا اللہ نامہ مسافریا منا یا اشترے دے تاک ماں دی منظر مقصودہ بروان پجا اللہ تعالیٰ پیچ کرام تا کام بس یہ را کمے نے پنڈو کھا غریبا غربا تے مسافر یا من چیز میں چن اسی وا میں سال ہے میں چکا رحما کا میں چکا ترسا کا منا چیے دے کہ ماں ولی من اج دی کوئی اسی چن اور ماں ورے تا گشنے نی دیا رو ستا اللہ نام مسجد نگا اللہ سب سے تا ماں گن کوڑ بیماری یا طرح نگا درد کو لگا مر میں خارشا کنا ہوندا ریم سر گستے جان تی بگا پیپا بھی دے کڑوا پھرا ڈھونڈ گندلے اللہ تبارک تعالی ترا سی خدا اللہ ترا مال دا رنی اڑے کتی ہمیں دھاو اور ہم کرے مزا ٹھو یکے تا پنڈے تمی تا تران دے دیا نہیں اگا اکڑ تے وی دسے کتی اگر واقعی تا سچ گزی ماں دیریاں گو تو خوبصورتا منا بیماری زندگی آچن ہے میں ابا دادائی ملکیتا اسی اللہ ہے سچ اوشن تھی کہنے تھے اولی بھیرا کری بابا آن ہوگی تو ماں بھیرا بھی گر کرتی پرشتہ غائب بھی ہے اگر دے ہما گنجا گر سنا ہما میلا کچیلائیں غریبی لباس ہمیں گئے کہ چھدہ آج پھر رہے ہیں یہ بخاری شریف حدیث ہیں مسلم شریف حدیث ہیں اللہ ہے قرآن از بعد بخاری و مسلم درجائیں تمام عام آئے اربا شافعیاں پولا کنے مالکیاں پولا کنے حنبلیاں پولا کنے یا حنفیاں پولا کنے آئیاں گوشتی بابا ماں مسکینیاں مسافریاں منا بلے دائے ڈھورے ڈھگے تاکہ ماں بروان دی منزل مقصودہ پر جنگو تھی ہچی نہیں رہنے وہیں یہ را کمی نہیں مسکین ماں ترہ دی بیارہ مڈیے رہا ارکا حسین بابا تارا اللہ تو میں رسکی نہیں آوان اللہ تارا تا رحمہ میں چکا کھاں مہربانیہ میں چکا کھاں مہربانیہ کھاں رحمہ کا میں چکا مجھے یہ چیز رحم چنے یہ رحم اللہ ان مانا چکی رہے ہیں پھر لوکا نہیں مانگ دے بیالا ترا چکی مجھے بابا ہم آیات کھاں کہ تا گنجا سا ہے نہیں ترا پیپلی ہے نہیں ترا برمانی ہے نہیں ترا سگر پوٹی ہے نہیں ترا ریشو بلوکتے ہیں اور بالکل تو سلوس اللہ تعالیٰ ترا ہمیں کا کلو ترا گوشتے ماں